وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ, لازمًا اللہ مدد کرے گا بغیر کسی شک و شبے کے ان لوگوں کی جو اس کی مدد کرتے ہیں. یہ باہمی مدد ہے. تم اللہ کے دین کی مدد کرو, اللہ کے خلاف بغاوت جو دنیا میں ہے اس کو فروغ کرو, اس کے لیے اپنی جانیں دو, اپنی وفاداری کا ثبوت دو بغاوت کو ختم کرنے کے لیے. کسی بادشاہ کے خلاف بغاوت ہو جائے تو اب رعایا میں سے جو لوگ خاموش بیٹھے رہیں گے وہ باغیوں کے ساتھی شمار ہوں گے. اصل وفادار وہ ہوں گے جو کھڑے ہو جائیں اور باغیوں کو ختم کرنے کے لیے اپنا تن من دھن لگا دیں. تو جب لوگ ایسا کریں گے تو اللہ پر لازم ہو جائے گا, واقعی حق ہے ان کا کہ ان کی اللہ مدد کرے. وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ, اور لازماً اللہ مدد کرے گا ان کی جو اس کی مدد کرتے ہیں.